बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ऑन न्यूज़ के न्यूज़ स्टूडियो में खुशामदीद। मैं हूं मोहम्मद अरसलान और शामिल करेंगे आज की कुछ अहम इलाकाई खबरें। सबसे पहले आपको वजीराबाद से बताते चलें, सूबाई मुशीर दाखिला उमर सरफराज चीमा और साबिक गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल का वजीराबाद JIT टीम के हमरा लॉन्ग मार्च हमला की जय वकुआ का दौरा। JIT के सरबराह CCPO लाहौर गुलाम महमूद डोगर और DPO गुजरात ने जय वकुआ का जायजा लिया। वजीराबाद से हमारे ब्यूरो चीफ जमशेद शहजाद की रिपोर्ट के मुताबिक सूबाई मुशीर दाखिला उमर सरफराज चीमा और साबिक गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल का वजीराबाद JIT टीम के हमरा लॉन्ग मार्च हमला की जाय वकुआ का दौरा। इस मौका पर सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इकदाम किए गए थे। DSP मलिक आमर और दीगर ने इन्हें जाय वकुआ का दौरा करवाया। इस दौरान फोरेंसिक लैब की टीमें भी जाय वकुआ का जायजा लेती रहीं। सूबाई मुशीर दाखिला उमर सरफराज चीमा ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि ज्वाइंट इन्वेस्टिगेशन की तफ्तीश जारी है। मुख्तलिफ लोगों के बयानात रिकॉर्ड कर लिए गए हैं। जल्द तफ्तीश मुकम्मल कर ली जाएगी और हक़ाइक़ सामने आ जाएंगे। आगे बढ़ेंगे ननकाना साहब से आपको बताते चले, हसन अली राना की रिपोर्ट के मुताबिक मोड़खुंडा शहर में जगह जगह गंदगी के ढेर। मोड़खुंडा टाउन कमेटी ख्वाबे खरगोश के मजे लेने में मसरूफ। मोड़खुंडा में लाहौर जड़ावाला रोड पर जगह जगह गंदगी के ढेरों ने शहरियों का जीना मुहाल कर दिया। गंदगी की वजह से उठने वाले ताफुन से बदबू फैलने लगी, जिससे इलाका मकीन मुख्तलिफ खतरनाक बीमारियों का शिकार हो रहे हैं। ऑफिसर शाही दफ्तरों में बैठकर सब अच्छा की रिपोर्ट देने में मसरूफ। मोड़खुंडा टाउन कमेटी मुकम्मल नाकाम। टाउन कमेटी के अफसरान घर बैठे तनख्वाहें लेने लगे। अवाम जलील ख्वार। समाजी रहनुमा मियां अरसलान फहीम का कहना है कि अगर मोड़खुंडा शहर की सफाई ना की गई तो टाउन कमेटी मोड़खुंडा और ऑफिसर शाही के खिलाफ मुहिम चलाई जाएगी। मोड़खुंडा की आवाम का मुतालबा है कि गंदगी के इन ढेरों को खत्म किया जाए। लिया से आपको बताते चले, रेहान रूहानी की रिपोर्ट के मुताबिक ऑल पाकिस्तान शोहदाए पुलिस मेमोरियल शूटिंग बॉल टूर्नामेंट दिलचस्प मुकाबले के बाद साहिवाल की टीम ने जीत लिया। DPO लिया मोहम्मद नासिर सियाल, सदर पाकिस्तान शूटिंग बॉल फेडरेशन ने डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज डिप्टी कमिश्नर लिया फरत हुसैन फारूक और दीगर के हमरा जीतने वाली टीम और रनर अप टीम के कप्तान को ट्रॉफी, जबकि नुमाया खेल पेश करने वाले खिलाड़ियों में शील्डें और इनामात तकसीम किए। मुकर्रिरीन ने इस मौका पर गुफ्तगू करते हुए कहा कि शोहदाए पुलिस पूरी कौम के हीरो हैं। शोहदाए पुलिस की याद में शूटिंग बॉल टूर्नामेंट का इनेकाद DPO लिया का अहसन इकदाम है। फाइनल मैच में डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज लिया, एडिशनल सेशन जज डिस्ट्रिक्ट बार कौंसिल के मेंबरान MNA मजीद खान नियाजी और दीगर नामवर सियासी और समाजी शख्सियात ने शिरकत की। इसके अलावा शायकीन की बड़ी तादाद मैच देखने के लिए मौजूद थी। शोहदाए पुलिस मेमोरियल टूर्नामेंट में पाकिस्तान भर से 32 टीमों ने शिरकत की। सूबा सिंध के शहर हैदराबाद पुन्नू आकल नौशकी, सूबा पंजाब से फैसलाबाद उकाड़ा भक्कर मियां चन्नू खानेवाल गुजरांवाला साहिवाल रहीमी यार खां की टीमों ने शिरकत की। शायकीन ने मैच के दौरान खिलाड़ियों का जज्बा बढ़ाने के लिए भरपूर हौसला अफजाई की। इस मौका पर मुअज़्ज़िज़ मेहमानों, खिलाड़ियों और शायकीन को भरपूर तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया गया। लिया पुलिस की तरफ से फुल प्रूफ सिक्योरिटी प्लान तश्कील देकर बाई नेम पुलिस अफसरान और अहलकारान को ड्यूटी तफवीज़ की गई। आगे बढ़ेंगे हवेली लखा से आपको बताते चलें, हवेली लखा मारूफ समाजी शख्सियत हड्डी जोड़ के माहिर मियाँ फलक शेर मरहूम की पहली बरसी पर महफिल मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनेकाद किया गया। मेज़बानी के फ़राइज़ उनके बेटे हाजी मोहम्मद बूटा ने सर अंजाम दिया। महफिल का आगाज़ तलावत कुरान मजीद से किया गया। महफिल की सदारत पीर अहमद जमाल चिश्ती ने फरमाई और खुसूसी बयान पीर सैयद जमालुद्दीन बगदादी ने फरमाया। इलाका की सियासी शख्सियात साबिक वज़ीर आला पंजाब मियाँ मंजूर अहमद भट्टू, मियाँ नवाब खां, शहजाद एडवोकेट मलिक शहजाद नोल, आफाक अहमद मलिक निसार नोल, अली अजहर पीर गजनफर चिश्ती समेत शहर के वकला, समाजी और मजहबी सहाफ़ती बरादरी और कसीर तादाद में अवाम ने शिरकत की। और अवामी प्रेस क्लब के चेयरमैन मियाँ नियाज अहमद अदनान अमीर ने शिरकत की। महफिल के इख्तिताम पर पीर अहमद जमाल चिश्ती ने हाजी फलक शेर मरहूम के लिए दुआए मगफिरत थी फरमाई। बुलेटिन में एक और खबर शामिल करते हैं हारूनाबाद से। अल्लाह रखा बाबर की रिपोर्ट के मुताबिक तहरीक इंसाफ के रहनुमा और हारूनाबाद फकीर वाली से मुतवक्किल सूबाई उम्मीदवार राव शुएब अहमद खान ने कहा है कि इम्पोर्टेड हुक्मरानों ने मुल्क को तबाही से दो चार कर दिया। मौजूदा अबतर सूरत हाल से निकलने का वाहिद रास्ता आज़ादाना और शफाफ इंतखाबात हैं। इमरान खान ने कह दिया है आइंदा हफ्ता को खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब की असम्बलियाँ तहलील हो जाएंगी। अवाम भी चाहते हैं इन इम्पोर्टेड हुक्मरानों से जान छूट जाए।
عمران خان کے خلاف کی جانے والی سازشیں ناکام ہو گئی، مخالفین کے ہاتھ کچھ نہیں آئے گا۔ راؤ شعیب احمد خان نے مزید کہا کہ آئندہ انتخابات میں پی ٹی آئی کی فتح یقینی ہے۔ امپورٹڈ حکمران اپنی عوامی مقبولیت کھو چکے ہیں۔ باشعور پاکستانی قوم نے عمران خان کا بھرپور ساتھ دینے کا پختہ عزم کر رکھا ہے۔ آنے والا دور پی ٹی آئی کا ہے، انتخابات میں دھاندلی کی ہر کوشش کو ناکام بنایا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ عوام کا استحصال کرنے اور قومی دولت لوٹنے والوں کو عبرتناک انجام قریب ہے، قوم جلد از جلد ان سے نجات حاصل کرے گی۔ آگے بڑھیں گے، آپ کو بتاتے چلے ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق ترقی نے جنوب مشرق ایشیائی ممالک کی تنظیم آسیان کی سماجی اور اقتصادی ترقی کو بہت فائدہ پہنچایا ہے۔ آسیان چین تعلقات کو فروغ دینے میں ملائیشیا کے اسٹریٹجک انسٹیٹیوٹ برائے ایشیا پیسیفک کی جانب سے لائف ٹائم اچیومنٹ ایوارڈ حاصل کرنے کے بعد ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے سین نے کہا کہ گزشتہ 30 سالوں میں آسیان چین تعاون میں بتدریج اضافہ ہوا، کیونکہ چین ایک کردار ادا کر رہا ہے کلید جنوب مشرقی ایشیائی ممالک کی ایسوسی ایشن میں اتحاد اور ترقی کا حامی۔ آگے بڑھیں گے، آپ کو بتاتے چلے ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق بی راؤنڈ آف 16 کے بعد سے ہر ناک آؤٹ میچ فٹ بال میں متعارف ہوا۔ پہلے ہاف میں ارجنٹائن کو فرانس پر 2 گول کی برتری حاصل تھی۔ میچ کے 21ویں منٹ میں ارجنٹائن کو پلنٹی شوٹ آؤٹ ملا اور اس طرح میسی نے اپنی ٹیم کو پہلا گول کیا۔ ارجنٹائن کے ڈی ماریا نے کھیل کے 35ویں منٹ میں دوسرا گول کر کے فرانس پر دباؤ بڑھا دیا۔ تاہم میچ کے 79ویں منٹ میں فرانس کے ایمباپے نے پلانٹی کک پر گول کر کے ارجنٹائن کی برتری 2-1 کر دی۔ پلانٹی کک پر گول کے 2 منٹ کے اندر ایمباپے نے شاندار فیلڈ گول کر کے سکور برابر کر دیا۔ پہلے ہاف میں ارجنٹائن کو 0-2 کی برتری حاصل تھی تو ایک مرحلے پر ایسا لگ رہا تھا کہ ارجنٹائن یہ میچ بآسانی جیت لے گا، لیکن فرانس نے دوسرے ہاف میں 2 گول کر کے میچ برابر کر دیا۔ تاہم اضافی وقت کے دوسرے ہاف میں ارجنٹائن کے کپتان لیونل میسی نے شاندار گول کر کے اپنی ٹیم کو برتری دلا دی جسے فرانس کے کپتان نے برابر کر دیا۔ ارجنٹائن کے خلاف ورلڈ کپ کی تاریخ کا سب سے زیادہ گول کرنے والا میچ بھی بن گیا۔ آگے بڑھیں گے، آپ کو بتاتے چلے ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق صدر محمد نبیل کھوکھر کی صدر دفتر میں کرائم میٹنگ میں ایس ڈی پی او اور صدر ڈویژن کے ایس ایچ اوز کی شرکت۔ میٹنگ میں فردن ایس ایچ اوز کی کارکردگی کا جائزہ لیا گیا۔ کرائم کو کنٹرول کرنے کے لیے موبائل گشت کے نظام کو مؤثر بنانے اور مقدمات کو میرٹ پر یکسو کرنے کی ہدایت۔ تھانہ میں آنے والے سائلین کے ساتھ خوش اخلاقی سے پیش آیا جائے، شہریوں کے جان و مال کا تحفظ پولیس کی اولین ذمہ داری ہے۔ اس حوالے سے تمام تر وسائل بروئے کار لائے جائیں گے۔ آگے بڑھیں گے، آپ کو بتاتے چلے ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق ایس پی صدر محمد نبیل کھوکھر کا پولیس لائنز ہیڈ کوارٹرز میں کھلی کچہری کا انعقاد۔ ایس پی صدر نے شہریوں کی شکایات سن کر متعلقہ افسران کو احکامات جاری کیے اور مارک کردہ درخواستوں پر دیے گئے ٹائم فریم میں قانونی کارروائی کرنے کی ہدایت کی اور رپورٹ پیش کرنے کا حکم بھی دیا۔ اسپیشل سیکریٹری پنجاب اینڈ سیکنڈری ہیلتھ کیئر پنجاب، صوبائی وزیر سوشل ویلفیئر اور بیت المال پنجاب ملک غضنفر عباس چھینا، ڈپٹی کمشنر بھکر عمران حسین رانچھا اور سی ای او ہیلتھ بھکر ڈاکٹر راؤ محمد سلیمان اور سردار علی خان ڈھانڈلا کے ہمراہ قطری ہسپتال حیدرآباد تھل کا دورہ۔ مذکورہ ہسپتال کو جلد از جلد آپریشنل کرنے کی منصوبہ بندی کی گئی۔ اس معاملے پر وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کو تفصیلی رپورٹ پیش کرنے کے احکامات بھی جاری کیے گئے۔ اب آپ کو لیے چلتے ہیں بلوچستان کے شہر سبی، جہاں پر صوبائی محتسب اعلیٰ بلوچستان نذر محمد بلوچ کا ایک روزہ سبی کا دورے کے دوران میر چاکر خان رند یونیورسٹی ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال سبی اور مختلف سکولوں کا دورہ اور ڈپٹی کمشنر آفس کے کانفرنس ہال میں میٹنگ کا انعقاد کیا گیا، جس میں تمام محکموں کے ضلعی افسران نے شرکت کی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں خرم شہزاد کی اس رپورٹ میں۔ صوبائی محتسب اعلیٰ بلوچستان نذر محمد بلوچ کا ایک روزہ سبی کا دورے کے موقع پر میر چاکر خان رند یونیورسٹی ڈویژنل ہیڈ کوارٹر ہسپتال سبی، گورنمنٹ بوائز اسکول مرغزانی اور دیگر دفاتر کا دورہ بھی کیا۔ اس دوران ڈپٹی کمشنر کانفرنس ہال میں صوبائی محتسب اعلیٰ بلوچستان نذر محمد بلوچ نے اجلاس کی صدارت بھی کی، جس میں تمام محکموں کے ضلعی افسران اور میڈیا کے نمائندوں نے شرکت کی۔ اجلاس کے اختتام پر صوبائی محتسب اعلیٰ نذر محمد بلوچ نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ جتنے بھی آج آفیسرز آئے تھے مختلف ڈپارٹمنٹس کا، ان کا شکریہ کہ وہ آج آئے
اور جو سبی کے مسائل کے حوالے سے ان کے ساتھ میٹنگ ہوئی اور سب نے پازیٹیو رسپانس دیا۔ سبی میں بھی مسئلے مسائل بہت ہیں۔ چاکر خان یونیورسٹی کے حوالے سے میں نے وزٹ کیا، وہاں اسٹوڈنٹ میں یہاں کے علاقے کے جتنے بھی بچے بچیاں ہیں ان کو پڑھنے کا شوق میں نے دیکھا، شوق ہے اور آگے انشاءاللہ آگے جائیں گے، لیکن ان میں کچھ مسائل ٹرانسپورٹ کے حوالے سے کہ شہر سے دور ہے، خاص کر بچیوں کے لیے ٹرانسپورٹ کا مسئلہ ہے، 2 گاڑیاں ہیں اور بجٹ ان کے پاس نہیں ہے۔ ابھی بھی جس بلڈنگ میں بیٹھے ہوئے ہیں وہ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر والوں، پولی ٹیکنک والوں کی میرے خیال ہے، ان کی نئی بلڈنگ ابھی تک ان کا جو ہے نا فنڈ نہیں ملا ہے، منظوری نہیں ہوئی ہے۔ تو مسئلے مسائل ہیں، پانی کا مسئلہ ہے ان کا، لیکچرز ابھی بھی بہت سی فیکلٹیز جو ہے نا وہ فنکشنل نہیں ہے۔ تو اس کے لیے میں نے کہا ہے کہ پریزیڈنٹ صاحب سے میں ملوں گا اور اس حوالے سے جو یونیورسٹی کے لیے انشاءاللہ جو بھی میری کوشش تھی انشاءاللہ اس سب سے پہلے ٹرانسپورٹ کا ان کا مسئلہ حل کریں گے۔ مزید صوبائی محتسب اعلیٰ بلوچستان نذر محمد بلوچ نے کمشنر سبی ڈویژن شاہد سلیم قریشی سے بھی ملاقات کی۔ ملاقات کے دوران سبی کے اہم مسائل پر بات کرتے ہوئے صوبائی محتسب اعلیٰ بلوچستان نذر محمد بلوچ نے کہا کہ سبی شہر میں سب سے زیادہ صحت اور تعلیم کے معیار کو بہتر بنانے کی ضرورت ہے، اور ڈپٹی کمشنر سبی کو ناجائز چلنے والے منی پیٹرول پمپ بند کرنے کے احکامات بھی جاری کیے۔ کیمرہ مین محمد ایان بلوچ کے ساتھ رپورٹر خرم شہزاد، آن نیوز سبی بلوچستان۔ منچن آباد سے عبد الرحمان گڈو شیخ کی رپورٹ کے مطابق سول اسپتال منچن آباد جانوروں کے چڑیا گھر کا منظر پیش کرنے لگا۔ ٹی ایچ کے وہ اسپتال آوارہ جانوروں کی آماج گاہ بن گیا، جس سے مریض اور ان کے لواحقین شدید پریشانی میں مبتلا نظر آ رہے ہیں۔ آوارہ جانوروں نے وارڈز میں ڈیرے ڈال رکھے ہیں۔ خونخوار بلیاں ویل چیئر پر اور بیڈ پر براجمان نظر آتی ہیں، جبکہ آوارہ کتے اور گدے تو شعبہ حادثات اور وارڈز میں رات کے وقت مٹر گشت کرتے دکھائی دیتے ہیں۔ ایسا منظر اسپتالوں میں شاید دیکھنے کو کبھی نہ ملا ہو۔ مریض اور ان کے لواحقین رات کے وقت اسپتال کے ایمرجنسی میں آوارہ جانوروں کی وجہ سے خوف و ہراس میں مبتلا۔ منچن آباد کے شہریوں نے محکمہ صحت کے حکام سے اور ضلعی ایڈمنسٹریشن سے فوری طور پر نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے۔ سمندری سے آپ کو بتاتے چلے، رات گئے وارڈن اہلکار لمبی تان کر سوتے رہے۔ ادھر گنے سے اوور لوڈ ٹریکٹر ٹرالیاں وارڈن اہلکاروں کو منہ چڑھا کر 2 ٹرالیاں جوڑ کر گزرتے رہے اور گرین بیلٹ پر لگے شہر کی خوبصورت پول کو تباہ کر دیا اور لاکھوں روپے کا نقصان کر دیا۔ اس سے قبل بھی اوور لوڈ گنے سے لدے ٹریکٹر ٹرالیاں کئی بجلی کے پول توڑ کر سرکار کا لاکھوں کا نقصان کر چکے ہیں۔ اس کی بھرپائی کون کرے گا؟ ڈیوٹی سے غائب اہلکار یا ٹریکٹر ٹرالی مالکان جو فرار ہو چکے ہیں؟ وارڈن اہلکار اپنی ڈیوٹی سے غائب، کسی بھی ناکہ پر وارڈن اہلکار موجود نہیں۔ تازہ فوٹیج میں دیکھا جا سکتا ہے ریفلیکٹر اور پیچھے لائٹس لگائے بغیر گنے سے اوور لوڈ ٹریکٹر ٹرالیاں سمندری وارڈن اہلکاروں کے لیے بڑا چیلنج بن گیا۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ کیا وارڈن اس پر عمل درآمد کروا سکتے ہیں یا پھر 1-2 کے خلاف کارروائی کرنے کے بعد پھر ہمیشہ کی طرح گہری نیند میں سو جاتے ہیں۔ فیصل آباد سی ٹی او اور ڈی ایس پی ٹریفک پولیس آفیسر کے لیے بھی ایک کھلا چیلنج بن کر رہ گیا۔ اس پر کب تک قابو پایا جا سکتا ہے؟ سمندری کی خوبصورتی کو خراب کرنے کا ذمہ کس کے سر جاتا ہے؟ اور بلیٹن میں آگے بڑھیں گے۔ منکیرہ سے آپ کو بتاتے چلے، ہمارے نمائندے مصور حیات جھکڑ کی رپورٹ کے مطابق تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال منکیرہ میں طبی سہولیات انتظامیہ کی نااہلی سے بری طرح متاثر ہو رہی ہیں۔ منکیرہ کے تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال کی نااہل انتظامیہ مریضوں کو طبی سہولیات فراہم کرنے میں بری طرح ناکام ہو رہی ہے۔ تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال منکیرہ میں اکثر ڈاکٹر سرکاری اوقات شیڈیول ٹائم میں ڈیوٹی بھی مکمل ادا نہیں کرتے۔ اکثر اسپتال میں جتنے بھی سینئر ڈاکٹرز ہیں ان کی باہر شہر میں پرائیویٹ کلینکس قائم ہیں، لیکن یہ ڈاکٹر اپنے کلینک پر 24 گھنٹے الرٹ رہتے ہیں، لیکن اسپتال میں ڈیوٹی کے اوقات ٹائم تک مکمل نہیں کر سکتے۔ اکثر تو سینئر ڈاکٹروں کے روم خالی پڑے رہتے ہیں جو دوائی ڈاکٹر سرکاری پرچی پر درج کر کے دیتے ہیں۔ اسپتال کی فارمیسی پہ یہ صورتحال ہے کہ وہ فارمیسی پر دستیاب نہیں ہوتی۔ اسپتال میں درختوں کو پانی لگانے والے مالیوں سے بلڈ پریشر چیک کرنے کی ڈیوٹی ادا کروائی جاتی ہے۔ اسپتال میں مریضوں کو پانی پینے کے لیے گلاس جیسی سہولیات میسر نہیں۔
ایسی صورتحال میں کیا کارکردگی ادا کر رہے ہیں علاقہ مکینوں کی ضلعی انتظامیہ اور پنجاب ڈائریکٹر جنرل اینٹی کرپشن اور اعلیٰ حکام سے نوٹس لینے کی اپیل۔ بلیٹن میں آگے بڑھیں گے۔ ہارون آباد سے آپ کو بتاتے چلیں، اللہ رکھا بابر کی رپورٹ کے مطابق استحکام پاکستان کے لیے آئین کی بالادستی اور قانون کی حکمرانی ضروری ہے۔ جج ہو یا جرنیل، کوئی قانون سے بالاتر نہیں۔ محمد سلیم بھٹی، ڈپٹی انفارمیشن سیکریٹری پاکستان پیپلز پارٹی جنوبی پنجاب نے میڈیا نمائندگان سے اظہار خیال کرتے ہوئے کیا۔ پیپلز پارٹی جنوبی پنجاب کے ڈپٹی سیکریٹری انفارمیشن سابق طالب علم رہنما محمد سلیم بھٹی نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان کی معیشت کے زوال پذیر ہونے میں سب سے بڑا مسئلہ نام نہاد اشرافیہ کی کرپشن ہے۔ اسٹیبلشمنٹ ہو یا عدلیہ انتظامیہ، یہ سب قانون کی پکڑ سے دور ہے۔ ان کی کرپشن نے پاکستان کی معیشت اور استحکام کو شدید خطرات سے دوچار کر دیا ہے اور یہ سب ادارے قانون اور آئین سے بالا بن چکے ہیں۔ کوئی بھی احتسابی ادارہ ان پر ہاتھ ڈالنے کے لیے تیار نہیں اور نہ ہی یہ ادارے اپنے افسران کے خلاف خود احتسابی کرتے ہیں۔ جرنیلوں اور ججوں کی کرپشن کی باتیں زبان زد عام ہیں، لیکن کوئی ان کا احتساب کرنے کو تیار نہیں۔ یہ کون سی مقدس گائے ہیں جو قانون کے دائرہ اختیار میں نہیں؟ اگر سیاستدان اور سول حکمران احتساب کے عمل سے گزرتے ہیں تو ان کے سابق افسران کی برائیوں پر بھی ان کے اداروں کو ان کا ساتھ دینے کی بجائے ان کے خلاف کارروائی کرنی چاہیے۔ سلیم بھٹی نے کہا کہ دنیا بھر کے عدالتی افسران اور جرنیلوں کی نسبت پاکستان کے افسران کو بے شمار امارات اور سہولیات حاصل ہیں۔ اس کے باوجود ان کی کارکردگی استحکام پاکستان کے خلاف دنیا بھر کی عدلیہ کے مقابلے میں مایوس کن ہے۔ ڈیرہ مراد جمالی سے آپ کو بتاتے چلیں، ریاض احمد کی رپورٹ کے مطابق ڈیرہ مراد جمالی پولیس کی ہدایات پر تاجر برادری نے سی سی ٹی وی کیمرے نصب کر لیے۔ اس کے باوجود آج تک کوئی چور یا ڈکیت کا گرفتار نہ ہو سکا۔ تعجب کی بات ہے۔ سیاسی اور قبائلی شخصیت بابو میر واحد بخش بنگلزئی کی میڈیا سے گفتگو۔ نصیر آباد اور ڈیرہ مراد جمالی کی ایک اہم سیاسی، سماجی اور قبائلی شخصیت بابو میر واحد بخش بنگلزئی نے میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ تعجب کی بات ہے کہ علاقے میں چوری ڈکیتی ہونے والی وارداتوں کی روک تھام اور پولیس کے ساتھ تعاون کرنے کی غرض سے نصیر آباد پولیس کی خصوصی ہدایات پر بیشتر تاجر برادری اور شہریوں نے سی سی ٹی وی کیمرے بھی نصب کر رکھے ہیں۔ اس کے باوجود آج تک پولیس ان سی سی ٹی وی کیمروں سے حاصل کردہ فوٹیج پر کوئی کارکردگی نہ دکھا سکی، جو کہ پولیس کے لیے ایک سوالیہ نشان ہے۔ بابو میر واحد بخش بنگلزئی نے میڈیا پرسن کو مزید بتایا کہ ڈیرہ مراد جمالی کے ایک اہم فیصل شاپنگ اور رہائشی پلازا پر داخلی اور خارجی راستوں سمیت اندر شاپنگ سینٹر میں بھی سی سی ٹی وی کیمرے نصب ہیں۔ باوجود اس کے پلازا کے داخلی راستے سے ایک عام شہری کا ایک اور موٹر سائیکل چوری ہو گیا، جس کی سی سی ٹی وی فوٹیج میں بآسانی شناخت کی جا سکتی ہے، لیکن پولیس کی جانب سے اب تک کوئی اہم پیش رفت نہ ہونا باعث تشویش کا مقام ہے۔ علاقے میں خاص کر تاجر برادری کے ساتھ ہونے والی لوٹ مار، ڈکیتی اور موٹر سائیکل چوریوں کی وارداتوں میں سخت سے سخت نوٹس لیا جائے۔ ہری پور سے آپ کو بتاتے چلے، صوبائی حکومت کی طرف سے ایک سال گزرنے کے باوجود بلدیاتی نمائندوں کو فنڈ نہ ملنے کے باعث ہری پور میں یوم سیاہ منایا گیا۔ اس سلسلے میں ریلی کا انعقاد کیا گیا۔ تفصیلات ناصر امین کی اس رپورٹ میں۔ کے پی کے حکومت کی جانب سے ایک سال گزر جانے کے باوجود بلدیاتی نمائندوں کو فنڈ نہ ملنے کے باعث صوبہ بھر کی طرح ہری پور میں بھی یوم سیاہ منایا گیا۔ اس سلسلے میں ریلی نکالی گئی۔ ریلی میں تحصیل چیئرمین سمیع اللہ خان سمیت بلدیاتی نمائندوں کی بڑی تعداد نے بھرپور شرکت کی۔ ریلی ٹی ایم اے آفس ہری پور سے شروع ہو کر صدیق اکبر چوک پر اختتام پذیر ہوئی۔ اس موقع پر بلدیاتی نمائندوں سمیت تحصیل چیئرمین ہری پور سمیع اللہ خان کا کہنا تھا کہ فنڈز نہ ملنے کی وجہ سے ایک سال سے زائد عرصہ سے مختلف چھوٹے بڑے پروجیکٹس رکے ہوئے ہیں، جن کی وجہ سے آئے روز مختلف مسائل جنم لے رہے ہیں۔ اس موقع پر بلدیاتی نمائندوں اور تحصیل چیئرمین سمیع اللہ خان نے مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ صوبائی حکومت کو چاہیے کہ بلدیاتی نمائندوں کو فی الفور فنڈ ریلیز کیے جائیں تاکہ ضلع ہری پور میں ہونے والے ترقیاتی کاموں کا سلسلہ جاری کیا جا سکے۔ آگے بڑھیں گے بہاول نگر سے آپ کو بتاتے چلے، قائد اعظم پریس کلب کے صدر چودھری طارق محمود کی خصوصی دعوت پر قمر الزمان بندیشہ اور راجہ کوکب افتخار کی شرکت۔ قائد اعظم پریس کلب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ عوامی مسائل کو حل کرنا ہماری اولین ترجیح ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کے حکم کے مطابق عوام کی خدمت کو جاری رکھنے کے لیے ہم اپنی کوششیں جاری رکھیں گے۔ ان خیالات کا اظہار وائس چیئرمین وزیر اعلیٰ کمپلینٹ سیل ڈسٹرکٹ بہاول نگر قمر الزمان بندیشہ اور وائس چیئرمین لوکل گورنمنٹ بہاول نگر راجہ کوکب افتخار نے گزشتہ روز قائد اعظم پریس کلب
भावल नगर में एक तकरीब से खिताब करते हुए कही। उन्होंने कहा कि हमारा मिशन है कि महकमों में मौजूद काली भेड़ों का खात्मा किया जाए ताकि अवामी मसाइल जल्द अज जल्द हल किए जा सकें। कबल ही जनरल सेक्रेटरी कायदे आजम प्रेस क्लब भावल नगर आजम खान ने सिपा सनामा पेश करते हुए अवाम के हकीकी मसाइल पर रोशनी डाली और उम्मीद जाहिर की कि ये हमारे अवामी नुमाइंदे इनको हल करने के लिए वज़ीर आला पंजाब से बात करेंगे। इस मौका पर सदर कायदे आजम प्रेस क्लब भावल नगर चौधरी तारक महमूद ने मोअज़्ज़िज़ मेहमानों की तशरीफ आवरी पर इनका शुक्रिया अदा किया और ओहदे मिलने पर मुबारकबाद पेश की। इस तकरीब में सदर रोही प्रेस क्लब वहीद अहमद खरल ने खुसूसी शिरकत की। इस मौका पर कायदे आजम प्रेस क्लब भावल नगर के तमाम इमरान ने भरपूर शिरकत की और तमाम मेहमानों का गर्मजोशी से इस्तकबाल किया और तकरीब के दौरान भावल नगर के मसाइल हल करने के लिए मुअज़्ज़िज़ मेहमानों ने यकीन दहानी भी करवाई। इनका कहना था कि हम वज़ीर आला पंजाब से भावल नगर में सहाफ़ियों की कॉलोनी की बात करेंगे। आगे बढ़ेंगे पाकपतन से। आपको बताते चले हमारे ब्यूरो चीफ सेठ जफर इकबाल की रिपोर्ट के मुताबिक पाकपतन के नवाही गाँव में नाजायज ताल्लुकात का शाखसाना हकीकी चचा ने सेकेंड ईयर के तालिब इल्म भतीजे को घर बुलाकर छुरियों के पै दर पै वार करके मौत के घाट उतार दिया। मुलजिम फरार होने में कामयाब हो गया। पुलिस ने आला कत्ल छुरी बरामद कर ली। वाक़या थाना मलिका हांस के इलाके 77 डी नूरपुर में पेश आया। सेकेंड ईयर का तालिब इल्म और नबील इकबाल अपनी फर्स्ट ईयर कज़न के साथ साहिवाल कॉलेज में तालीम हासिल करने जाते थे। दौरान तालीम दोनों एक दूसरे के करीब हो गए और शादी के अहदो पैमा कर बैठे। हकीकी चचा जफर इकबाल को एक दूसरे के साथ नाजायज ताल्लुकात का शक गुजरा और भतीजे को घर बुलाकर रस्सियों से बांधकर छुरियों के पै दर पै वार करके मौत के घाट उतार दिया। कत्ल करने के बाद मुलजिम जाए वकुआ से फरार हो गया। वाक़या की इतला मिलते ही पुलिस की भारी नफरी रेस्क्यू 1112 और फॉरेंसिक की टीमें जाए वकुआ पर पहुंच गईं। पुलिस ने जाए वकुआ से आला कत्ल छुरी बरामद कर ली। पुलिस ने लाश पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दी और तहकीकात का आगाज कर दिया। मलिकवाल से आपको बताते चले असलम जावेद की रिपोर्ट के मुताबिक नामालूम अफराद की मोटरसाइकिल सवारों पर फायरिंग की जद में आकर बाप बेटा जाँ बहक। मकतूलीन मुकदमा कत्ल की तारीख पेशी के लिए अदालत जा रहे थे। फायरिंग के बाद मुलजिमान जाए वकुआ से फरार हो गए। फायरिंग का वाकया चांदनी चौक के करीब पेश आया। शवाहिद इकट्ठे करके तहकीकात का आगाज कर दिया। मरी से आपको बताते चले मरी की सबसे बड़ी यूनियन कौंसिल नंबल के बुनियादी मरकज सेहत की बिल्डिंग खंडर का मंजर पेश करने लगी। BHU बिल्डिंग की छतें और दीवारें टूट फूट का शिकार। बाना केनाल की अराजी पर फैलाया रकबा और बिल्डिंग कई सालों से खस्ता हाली का मंजर पेश करने लगी। कई हुकूमतें आईं और गईं लेकिन कोई वादा वफा न हो सका। इदारे खामोश तमाशाई बने हुए हैं। 30,000 की आबादी पर मुश्तमिल अफराद बुनियादी सहूलियात से महरूम। अहले इलाका ने हुकूमत पंजाब से मुतालबा किया कि जल्द अज जल्द BHU की बुनियादी सहूलियात को पूरा किया जाए और इसकी मुरम्मत की जाए ताकि मकामी लोगों को घर के अंदर इलाज मुआवजा की सहूलियात मैसर हो सकें। बिल्डिंग की तामीर और मेडिकल स्टाफ की तैनाती से DHK मरी जाने वाले मरीजों को अपने इलाके में ही इलाज की सहूलियात मैसर होंगी। तफसीलात जानते हैं मरी से हमारे नुमाइंदे मजहर महमूद अब्बासी की इस रिपोर्ट में। गवर्नमेंट पंजाब से भी मुतालबा है कि यहाँ जो BHU अस्पताल है यहाँ पे बहुत बड़ी आबादी है, 30,000 की आबादी है और यहाँ से अगर मरी जाना पड़े तो लोगों को जो बड़ी मुश्किलात होती है, 200-400 रुपया किराया लग जाता है आने जाने का। तो यहाँ पे अगर ये सारी सहूलियात मैसर हैं तो लोगों को जो है ना तहसील हेडकोार्टर अस्पताल में जाने की लिए ज़रूरत नहीं है। तो हमारी सदाकत अली अब्बासी साहब से और मेजर लताफ़ साहब से है कि यहाँ से ख़ास तौर पर यहाँ पे जो ये मामलात हैं इसको फौरी हल किया जाए। मोहम्मद कियास अब्बासी, कैमरामैन मदर अब्बासी हो। और घोटकी से आपको बताते चले उबाड़ो में सिटीजन पब्लिक सेकेंडरी स्कूल उबाड़ो में सिंधी सकाफत को उजागर करने के लिए पढ़ेगी सिंध बढ़ेगी सिंध के उन्वान से शानदार रंगारंग तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में तुलबा और तालिबात ने सिंध की तारीख पर तकरीरें की और सिंधी सकाफत को उजागर करने के लिए टैबलो पेश किए और सिंध बढ़ेगी और सिंध बढ़ेगी के उन्वान पर खाके पेश किए। तो तकरीब में आने वाले मेहमान ने बच्चों की परफॉर्मेंस पर दाद दिए बगैर न रह सके। तकरीब में आने वाले मुअज़्ज़िज़ मेहमानों को प्रिंसिपल उल्फत बलोच ने खुश आमदीद कहा और स्कूल चेयरमैन शाह मोहम्मद ने सिंधी सकाफत टोपी और अजरक के तोहफे पेश किए और IBA 2021 और 2022 के दौरान असेसमेंट पास करने वाले 6 स्कूलों के प्रिंसिपल्स को शील्ड्स और 25,000 के चेक तकसीम किए गए। पढ़ेगी सिंध बढ़ेगी सिंध के उन्वान से तकरीब में बेहतरीन तकारीर और परफॉर्मेंस देने वाले तुलबा और तालिबात में तारीफी शील्ड्स भी तकसीम की गईं। सियालकोट से सीनियर नायब सदर यूथ विंग मियां अताउर रहमान
तहसील सियालकोट इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी महर जिशान जावेद, मियां जहांगीर बदर सीनियर नायब सदर तहरीक इंसाफ सियालकोट यूसी चपराड़ की यूथ विंग की तंजीम साजी मुकम्मल कर ली गई। सदर यूसी चपराड़ यूथ विंग सकलैन रहमान और जनरल सेक्रेटरी साद अरशद को नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। इनके साथ साथ हमजा आसिफ को नायब सदर यूथ विंग यूनियन काउंसिल चपराड़ और दीगर साथियों को यूथ विंग के ओहदों का नोटिफिकेशन भी जारी है। शेखुपुरा से आपको बताते चले, भक्की अड्डा पर 4 मुसल्ला डाकुओं की बिल्डिंग मटीरियल की दुकान पर डकैती की कोशिश, मुजाहमत पर डाकुओं की फायरिंग से दुकानदार 2 सगे भाई जान बहक हो गए। 2 मोटरसाइकिल पर सवार डाकू अंधाधुंध फायरिंग करते रहे और धुंध का फायदा उठाते हुए फरार हो गए। थाना भक्की पुलिस मौका पर पहुंच गई, इलाका की नाकाबंदी और फरार डाकुओं की तलाश का आगाज कर दिया गया। दोनों भाइयों की लाशें पोस्टमार्टम के लिए डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल मुंतकिल कर दी गई। शेखुपुरा से आपको बताते चले, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रुकन सूबाई असम्बली चौधरी सज्जाद हैदर गुज्जर ने कहा है कि वफाकी हुकूमत की महंगाई में वाज़ेह कमी के इक़दाम से आवाम को भरपूर रिलीफ हासिल हो रहा है। आने वाले दिनों में महंगाई में तारीख साज कमी होगी। मुल्क में बेरोज़गारी के खात्मा के लिए भी वाज़ेह फ्रेमवर्क तश्कील दिया गया है, जिसके तहत तमाम शोबों में रोज़गार के नए मौके पैदा किए जाएंगे। आवाम को खुशहाली से हमकिनार करना हुकूमत की अवलीन तरजीह है। उन्होंने कहा कि महंगाई और बेरोज़गारी में कमी के जिस वादा के साथ मौजूदा हुकूमत ने इक़्तिदार संभाला, इसे अमली जामा पहनाया जा रहा है। जल्द कौम को पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में बड़ी पैमाने पर कमी की खुशखबरी मिलेगी, जिसका हुकूमत की तरफ से इजहार भी किया गया। उन्होंने कहा कि अवाम कसम पुरसी की खात्मा के लिए जिस भरपूर अज़म के साथ वफाकी हुकूमत के इक़दाम उठा रही है, वो अपनी मिसाल आप हैं। उन्होंने कहा कि इंशाअल्लाह बहुत जल्द पाकिस्तान तरक्की याफ्ता ममालिक की सफ़ में होगा और हर पाकिस्तानी शहरी खुशहाल ज़िंदगी बसर करेगा। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद न्यूज़ और अपडेट्स के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़ या विजिट करें हमारी वेबसाइट onNewsTV.pk।